نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة سورة Al Mumtahinah Ya ayyuhallazina amanu Ey logo jo iman lai ho La tattakhizu Na tum pakdo Na tum banao Aduvvi Mere dushman ko Aduvvi Mere dushman ko Wa aduvvakum Aur tumhare dushman ko Auliyaa Wali Dost Tulquna Tum ڈالتے ہو لام قوف یا ڈالنا گرانا پھینکنا علکی السحرۃ من الساجدین جادوگر سجدے میں گرا دیے گئے ہے نا تلقونہ تم ڈالتے ہو تم گراتے ہو تم ڈالتے ہو الیہم طرف ان کے بالمودتی ساتھ محبت کے ساتھ محبت کے ساتھ الفت کے یعنی ان کے ساتھ دوستی کی پینگے بڑھاتے ہو تم تم ڈالتے ہو طرف ان کے ساتھ دوستی کے وقاد اور یقیناً کفرو انہوں نے کفر کیا بما جاءکم ساجو آگیا پاس تمہارے من الحق کی حق سے یخرجون الرسول وہ نکالتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وَإِيَّاكُمْ اور صرف تم کو تُؤْمِنُ بِاللَّهِ یہ کہ تم ایمان لے آتے ہو ساتھ اللہ کے ربکم وہ رب ہے تمہارا یعنی تم ان مشرکین کے ساتھ دوستی کی طرح ڈال رہے ہو جنہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھ تمہارے ساتھیوں کو صرف اس وجہ سے نکالا کہ اللہ کو پر ایمان لاتے ہو ان کن تم اگر ہو تم خرج تم جہادن فی سبیلی اگر نکلتے ہو تم جہاد کے لیے میرے راستے میں وَابْتِغَوْا مَرْضَاتِ تم تلاش کرتے ہو میری رضا مندی تم تلاش کرتے ہو مَرْضَاتِ رضا مندی میری تُسِرُّونَ سِن رَو اردو کا لفظ اسرار بھید اسرار راز سری جماعت اور تلاوت تو سرونہ تم چھپاتے ہو تم پوشیدہ طور پر کرتے ہو تم چھپا کر کرتے ہو الیہم طرف ان کے بالمودتی ساتھ دوستی یعنی چھپا چھپا کے ان کو دوستی کے پیغام بھیجتے ہو تم چھپاتے ہو تم پوشیدہ طور پر بھید کی شکل میں ان کی طرف کیا کرتے ہو ساتھ دوستی وَأَنَا اور ہم عَلَمُ زیادہ جانتے ہیں بِمَا أَحْفَيْتُمْ ساتھ جو مخفی رکھتے ہو تم ساتھ جو چھپاتے ہیں پوشیدہ کرتے ہو تم وَمَا أَعْلَنْتُمْ اور جو اعلان کرتے ہو تم اور جو ظاہر کرتے ہو تم وَمَنْ يَفْعَلْهُ اور جو کوئی وہ کرے گا اس کو مِنْكُمْ تم میں سے فَقَدْ پس یقیناً ظُلَّ سَوَا سَبِيل وہ بھٹک گیا وہ گمراہ ہو گیا سیدھے راستے سے اِيَفْقَفُوكُمْ اگر وہ پا لیں تم کو ثَا قَوْف فَا اگر وہ پا لیں تم کو اَيَسْقَفُوكُمْ اگر وہ پا لیں تم کو یقونو وہ ہو جائیں
لَقُمْ وَاسْتَ تُمْهَارِ اَعْدَاءً دُشْمَن وَيَبْسُتُ إِلَيْكُمْ عَيْدِيَهُمْ اور وہ دراز کریں اور وہ پھیلائیں با سین تو اور وہ دراز کریں اور وہ پھیلائیں إِلَيْكُمْ طرف تمہارے عَيْدِيَهُمْ ہاتھ ان کے وَأَلْسِنَتُهُمْ اور زبانیں ان کی بِسُوئِ ساتھ برائی کے وَوَدُّ اور وہ بہت زیادہ پسند رکھیں اور وہ بہت زیادہ محبوب رکھیں اور وہ بہت زیادہ چاہیں لَوْ تَكْفُرُونَ کاش تم کفر کرو یعنی تم ان کے ساتھ دوستی کرتے ہو کہ اگر تم ان کے ہتھے چڑھ جاؤ نا تو وہ تمہارے سے دشمنی کریں تمہارے اوپر ہاتھ دراز کریں تم پر زبانیں دراز کریں اور تمہارے لیے اس بات کو پسند کریں کہ تم کفر میں آ جاؤ اور وہ بہت زیادہ محبوب رکھیں وہ بہت زیادہ پسند کریں کاش تم کفر کرو لَن تَنفَعُكُمْ نہیں وہ فائدہ دیں گی تم کو ہرگز نہیں ہرگز نہیں تَنفَعُكُمْ وہ نفع دیں گی وہ فائدہ دیں گی تم کو اَرْحَمُكُمْ رشتے تمہارے رحم کے رشتے تمہارے وَلَا أَوْلَادُكُمْ اور نہ اولادیں تمہاری يَوْمَ الْقِيَامَةِ قیامت کے دن ہرگز نہیں وہ نفع یا فائدہ دیں گی تم کو رحم کے رشتے تمہارے رشتہ داریاں تمہاری اور نہ اولاد تمہاری قیامت کے دن یفصلو بینکم وہ فاصلہ کر دے گا جدائی ڈال دے گا درمیان تمہارے واللہ بما تعملون بصیر اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہے قد کانت یقیناً وہ ہے لکم واسطے تمہارے اسواتن حسنتن ایک نمونہ اچھا اسوا نمونہ ماڈل حسنتن اچھا فی ابراہیم بیچ ابراہیم علیہ السلام کے والذین معہ اور وہ لوگ جو ساتھ ان کے اور وہ لوگ جو ساتھ اس کے اس قالو جب انہوں نے کہا لِقَوْمِهِمْ واسطے ان کی قوم کے اور وَالَّذِينَ مَعَهُ سے مراد کون ہے حضرت ابراہیم کے دو ساتھی حضرت لوط علیہ السلام اور حضرت سارہ جب انہوں نے کہا واسطے ان کی قوم کے اِنَّا بے شک ہم بُرَاءُ مِنْكُمْ بری ہیں بیزار ہیں لا تعلق ہیں بری و ذمہ ہیں تم سے بری ہیں بیزار ہیں لا تعلق ہیں تم سے وَمِمَّ تَعْبُدُونَ اور سے جو تم عبادت کرتے ہو مِن دُونِ اللَّهِ اللہ کے سوائے قَفَرْنَا بِكُمْ انکار کرتے ہیں ہم ساتھ تمہارے وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ اور ظاہر ہو گئی ہے بَدَا ظاہر ہو گئی ہے بیننا درمیان ہمارے و بینکم درمیان تمہارے العداوت عداوت دشمنی والبغضاء اور بغض ابدا ہمیشہ حتی تؤمنوا باللہ یہاں تک کہ تم ایمان لے آؤ ساتھ اللہ کے وحدہ اس ایک پر اللہ قول ابراہیم مگر کہنا اللہ مگر یا سوائے قولہ قول بات ابراہیم علیہ السلام کی لی ابھی ہی واسطے ان کے والد کے لَأَسْتَغْفِرَنَّا غَيْن فَارَا لام تو البتہ کے لیے الف میں کے لیے سین اور تا طلب کرنے کے لیے نون مشدد ضرور اور تاکید کے لیے البتہ ضرور میں بخشش طلب کروں گا البتہ ضرور میں بخشش طلب کروں گا اب آپ کو ہر ورڈ کیا حاصل سمجھنا ہے البتہ لام سے میں الف سے ضرور نون مشدد سے بخشش غائن فارا سے طلب کروں گا سین اور تا سے لاقا واسطے تیرے
وَمَا أَمْلِكُ اور نہیں میں اختیار رکھتا لکا واسطے تیرے مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ اللہ سے کچھ بھی. ربنا ہمارے رب عَلَيْكَ تَوَكَّلْنَا اوپر تیرے ہم بھروسہ کرتے ہیں. وَإِلَيْكَ أَنَابْنَا اور تیری طرف ہی ہم رجوع کرتے ہیں. انابت اور تیری طرف ہی ہم رجوع کرتے ہیں, تیری طرف ہی ہم پلٹتے ہیں. وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ اور تیرے ہی طرف لوٹنے کی جگہ ہے. ربنا ہمارے رب لا تجعلنا نہ تو بنانا ہم کو, نہ تو بنانا ہمیں فتنتن ایک فتنہ ایک آزمائش. للذین کفروا لیے اور واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا. یہ ہمارے رب نہ تو بنانا ہمیں ایک فتنہ ایک آزمائش تختہ مشک واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا. واغفر لنا اور تو بخشش کر دینا واسطے ہمارے. ربنا ہمارے رب انکا انت العزیز الحکیم بے شک تو زبردست اور حکمت والا ہے. لقد کان لکم فیہم اسوۃ حسنۃ لقد البتہ یقیناً کانا وہ ہے لکم لیے یا واسطے تمہارے اسوۃ حسنۃ ایک نمونہ اچھا. لمن واسطے یا لیے جو کانا وہ ہے یرجو اللہ والیوم الآخر وہ امید رکھتا ہے اللہ کی اور آخرت کی. ومن یتولی اور جو کوئی منہ موڑے گا, جو کوئی پھرے گا, جو کوئی پلٹے گا, جو کوئی منہ موڑے گا. فَإِنَّ اللَّهَ پس بے شک اللہ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيد وہ غنی ہے تعریف کیا جانے والا. اَسَّلَّهُ ممکن ہے اللہ اَن يَجْعَلَ یہ کہ وہ بنا دے بَيْنَكُمْ درمیان تمہارے وَبَيْنَ الَّذِينَ اور درمیان ان لوگوں کے جو اور درمیان ان لوگوں کے جو یا جنہوں نے عادی تم عداوت کی تم سے. منہم ان میں سے مودتن الفت محبت واللہ قدیر اور اللہ قدرت رکھنے والا ہے. واللہ غفور رحیم اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. لا ينهاكم الله نہیں وہ روکتا تم کو اللہ. لا نہیں ينهاكم الله وہ روکتا تم کو اللہ وہ منع کرتا تم کو اللہ. عن الذين ان لوگوں کے بارے میں ان لوگوں کے متعلق. لم يقاتلونكم في الدين نہیں وہ جھگڑا کرتے نہیں وہ لڑائی کرتے تم سے دین کے معاملے میں. لم نہیں يقاتلوكم وہ لڑائی کرتے تم سے فی الدینی دین کے معاملے میں. ولم یخرجوکم اور نہیں وہ نکالتے تم کو اور نہیں وہ نکالتے تم کو من دیارکم گھروں سے تمہارے. ان تبروہم یہ کہ تم نیکی کرو ان سے, یہ کہ تم بارارا یہ کہ تم نیکی کرو بھلائی کرو ان سے. وَتُقْسِطُوا إِلَيْهِمْ اور تم انصاف کرو طرف ان کے. تُقْسِطُوا قَافْ سِينْ طَا یہ کہ تم انصاف کرو طرف ان کے. اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ بے شک اللہ وہ محبت کرتا ہے انصاف کرنے والوں سے. اِنَّمَا بے شک صرف يَنْهَاكُمُ اللَّهَ وہ روکتا ہے تم کو اللہ. عَنِ الَّذِينَ قَاتَلُوكُمْ ان لوگوں سے جو لڑائی کرتے ہیں تم سے. فِي الدِّينِ دین کے معاملے میں.
وَأَخْرَجُوكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ اور وہ نکالتے ہیں تم کو یا انہوں نے نکالا ہے تم کو گھروں سے تمہارے وَظَاهُرُوا اور انہوں نے پشت پناہی کی ہے انہوں نے پشت پناہی کی ہے انہوں نے مدد کی ہے زود ہارا علا اوپر اخراجکم اوپر تمہارے نکالنے کے انتواللہم یہ کہ تم دوست بناؤ ان کو یعنی ایسوں کی دوستی سے اللہ تمہیں منع کرتا ہے انتواللہم یہ کہ تم دوست بناؤ ان کو وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ اور جو کوئی وہ دوست بنائے گا ان کو اور جو کوئی وہ دوست بنائے گا ان کو فَأُولَائِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ پس یہی لوگ وہ ظلم کرنے والے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو اِذْ جَاءُكُمُ الْمُؤْمِنَاتُ جب وہ آ جائیں پاس تمہارے ایمان لانے والیاں مومن عورتیں مہاجراتن ہجرت کرنے والیاں جب وہ آ جائیں پاس تمہارے مومنات ایمان لانے والیاں اور ہجرت کرنے والیاں فَامْتَحِنُوهُنَّا پس تم امتحان لے لو ان عورتوں کا پس تم اچھی طرح سے پرکھ لو امتحان لے لو جانچ پڑتال کر لو آزمائش کر لو ان عورتوں کی اللہو اللہ اعلم زیادہ جانتا ہے بی ایمانہن ناسات ان عورتوں کے ایمان کو فَإِن پس اگر عَلِمْتُمُوهُنَّا پاؤ تم جانو تم ان عورتوں کو ہُنَّا ان عورتوں کو پس اگر جانو تم ان عورتوں کو مؤمناتن ایمان لانے والیاں فلا پس نہیں ترجعوہن الی الکفار تم لوٹاؤ راجعین نہ تم لوٹاؤ ہن ان عورتوں کو طرف کفار کے لا ہننا نہیں وہ عورتیں حل اللہم حلال واسطے ان کے کن کے کافروں کے نہیں وہ عورتیں کون سی عورتیں وہ جو ہجرت کر کے آئی ہیں اور جن سے تم بیعت لے رہے ہو نہیں وہ عورتیں حل حلال لہم واسطے ان کے ولا ہم اور نہ وہ یحلون لہن وہ مرد نہیں حلال واسطے ان عورتوں کے ولا اور نہیں ہم وہ یحلون وہ حلال لہن واسطے ان عورتوں کے وآتوہم اور تم دے تو ان کو کن کو ان کافروں کو ما انفقو جو انہوں نے خرچ کیا یعنی مشرک شوہروں کو ان کا حق مہر واپس کر دو اور تم دے تو ان کو جو انہوں نے خرچ کیا وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ اور نہیں گناہ اوپر تمہارے اور نہیں گناہ اوپر تمہارے ام یہ کہ تَنْكِحُوهُنَّا تم نکاح کر لو ان عورتوں سے تم نکاح کر لو ان عورتوں سے کب اِذَا جَب آتَيْتُمُوهُنَّا تم دے دو ان عورتوں کو اجورَهُنَّا مہر ان عورتوں کے وَلَا تُمْسِكُو اور نہ تم تھامے رکھو
اور نہ تم میم سین کاف نہ تم روکے رکھو نہ تم تھامے رکھو نہ تم قائم رکھو نہ تم برقرار رکھو نہ تم تھامے رکھو نہ تم برقرار رکھو نہ تم جاری رکھو بعیس عمل کوافر سات بندھن کفر کا سات بندھن گرا کفر کی وسلو اور تم سوال کر لو اور تم مانگ لو ما انفقتم جو خرچ کیا تم نے والیا سالو اور چاہیے کہ وہ بھی مانگ لیں اور چاہیے کہ وہ بھی سوال کر لیں سین حمزہ لام سآلہ سوال کرنا اور چاہیے کہ وہ بھی مانگ لیں ما انفقو جو انہوں نے خرچ کیا یعنی تم نے جو اپنی مشرک بیویوں کو دیا تھا وہ مال تم مانگ لو مہر کا اور جو مشرکوں نے اپنی مشرک بیویوں کو دیا تھا اور اب وہ مسلمان ہو گئی ہیں تو ان مشرکوں کو چاہیے وہ بھی اپنا مہر کا مال مانگ لیں ذالکم حکم اللہ یہ حکم ہے اللہ کا یہ فیصلہ ہے اللہ کا ذالکم یہ تمہارا حکم اللہ فیصلہ ہے حکم ہے اللہ کا یحکم بینکم وہ فیصلہ کرتا ہے درمیان تمہارے واللہ علیم حکیم اور وہ جاننے والا حکمت والا ہے وَإِن فَاتَكُمْ اور اگر جاتی رہے تم سے اور اگر جاتی رہے تم سے فوت ہو جائے تم سے شیئن کوئی چیز من ازواجکم الی الکفاری کوئی چیز تمہاری بیویوں تمہاری ازواج سے طرف کفار کے اور اگر کھو جائے اگر چلی جائے تم سے کوئی چیز تمہاری بیویوں سے طرف کفار کے فَعَاقَبْتُمْ بس پیچھا کیا تم نے یعنی تم نے اس کو پرسیو کیا تم نے اس کو فالو کیا فَآتُ الَّذِينَ بس تم دے دو ان لوگوں کو جن کو ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ چلی گئیں بیویاں تمہاری جاتی رہیں چلی گئیں بیویاں تمہاری بیویاں ان کی مثل ما انفقو مثال یا مانن جو انہوں نے خرچ کیا یہ آپ تفسیر پڑھیں گے نا تو پھر ذرا زیادہ سمجھ آ جائے گی متق اللہ اور تقویٰ کرو اللہ کا الذی انتم بہ مؤمنون وہ ذات ہو تم ساتھ اس کے ایمان لانے والے یا ایہا النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا جب جاءک المؤمنات جب آ جائیں پاس تمہارے مومن عورتیں یبایعنک وہ بیعت کریں آپ سے فرما برداری کا وعدہ معاہدہ یا بیعت کریں آپ سے کاف کی ضمیر کس پر جا رہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف علی اوپر اللہ یشرکنا باللہ شیئا یہ کہ نہیں وہ شریک کریں گے ساتھ اللہ کے کچھ بھی یہ کہ نہیں وہ شریک کریں گے ساتھ اللہ کے کچھ بھی ولا یسرقنا اور نہیں وہ سرقہ کریں گی نہیں وہ چوری کریں گی یا فعلنا وزن ہے یاد ہے اور نہیں وہ سرقہ کریں گی نہیں وہ چوری کریں گی ولا یزنینا اور نہیں وہ زنا کریں گی ولا یقتلنا اور نہیں وہ قتل کریں گی اولادہن ان کی اولادوں کو یہ کہ نہیں وہ شرک کریں گی ساتھ اللہ کے کچھ اور نہیں وہ سرقہ چوری کریں گی اور نہیں وہ زنا کریں گی اور نہیں وہ قتل کریں گی ان کی اولادوں کو ولا یاتینا اور نہیں وہ لے کر آئیں گی حمزہ تایا ولا یاتینا اور نہیں وہ لے کر آئیں گی ببہتانن ساتھ کوئی بہتان ساتھ کوئی الزام تراشی ساتھ کوئی بہتان یفترینہو وہ گھڑ لائیں گی اس کو وہ گھڑا ہوگا وہ خود ساختہ بنایا ہوگا افترا کیا ہوگا جھوٹ بنایا ہوگا اس کو بین عیدی ہننا آگے ہاتھوں کے ان کے وارجل ہننا اور ان کے پاؤں کے یعنی اپنے ہاتھوں پاؤں کے آگے جھوٹ گھڑ کے تہمت درازی نہیں کریں گی بین عیدی ہننا
آگے ان کے ہاتھوں کے, وَأَرْجُلِهِنَّ اور ان کے پاؤں کے, وَلَا اور نہیں, يَعْصُيْنَكَ وہ نافرمانی کریں گی آپ کی, عصیان عین سوادیہ, اور نہیں وہ نافرمانی کریں گی یا حکم عدولی کریں گی یا سرکشی کریں گی آپ کی, فی معروفن بیچ نیکی کے, معروف کے مطلب نیکی بھلائی یا دستور کے مطابق, نہیں وہ نافرمانی کریں گی نہیں وہ سرکشی کریں گی آپ کی بیچ بھلائی کے بیچ نیکی کے یا بیچ دستور کے مطابق, فَبَايِعْهُنَّ پس آپ بیعت کر لیں ان عورتوں سے, یعنی اگر عورتیں ان ساری باتوں پر بیعت کریں گی تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان عورتوں سے بیعت لے لیں, اور پھر کیا کریں, وَاسْتَغْفِرْ لَهُنَّ اللَّهِ اور آپ بخشش طلب کریں, وَاسْتَغْفِرْ امر ہے واحد مذکر کو غفرات طلب کرنے کا, اور آپ بخشش طلب کریں, لَهُنَّ اللَّهِ واسطے ان عورتوں کے اللہ سے, اِنَّ اللَّهَ غَفُورُ رَحِيمُ بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو, لا تتولوا نہ تم ولی بناؤ نہ تم دوست کرو نہ تم ولایت کرو, قومن کسی قوم سے, غضب اللہ علیہم غضب کیا اللہ نے اوپر ان کے, قد یقیناً یائسو وہ مایوس ہو گئے, یقیناً وہ مایوس ہو گئے, من الآخراتی آخرت سے, کما طرح جو, یائس الکفار من اصحاب القبور طرح جو وہ مایوس ہو گئے, طرح جو وہ مایوس ہے کافر قبروں والوں میں سے, صدق اللہ العظیم.